बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कल एक डिबेट ये चली हुई है कि जो अबूरी हुकूमत है या केयर टेकर गवर्नमेंट है, इसके क्या अख्तियारात होने चाहिए। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका जो आर्टिकल 230 है वो तो ये कहता है कि ये जो एग्जिस्टिंग बाईलैटरल, मल्टीलैटरल और इवन जो प्रोजेक्ट्स डेवलपमेंट की बात है उनके ऊपर वो आज़ाद होंगे कि वो उन इश्यूज़ के ऊपर जो एग्जिस्टिंग हैं उनको आगे कर सकें। प्लस जो हमारे पैक्ट्स हैं इंटरनेशनली वर्ल्ड बैंक के साथ या IMF के साथ, उनको भी आगे चलाना होगा और ऑनर करना होगा। मेरा व्यू पॉइंट थोड़ा सा एक डिफरेंट है इस सिलसिले में, और मैं ये कहता हूँ कि देखें, दुनिया में इस वक्त को 200 ममालिक हैं और तकरीबन 5 मुल्क हैं, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और बांग्लादेश। इसके अलावा बाकी जो 195 या 200 ममालिक हैं वहाँ ये केयर टेकर का निज़ाम नहीं है। देखें, केयर टेकर का निज़ाम बनाने से पहले की ज़रूरत तब महसूस होती है जब आपका अपना गवर्नेंस का निज़ाम बेहतर ना हो। मैं तो ये समझता हूँ कि अगर आपका इलेक्शन कमीशन की सिलेक्शन मेरिट पे आप करें और फिर उनके जो अख्तियारात हैं वो दी मोमेंट एक गवर्नमेंट जो है उनका कोई टाइम पीरियड ख़त्म होता है या इलेक्शन की अनाउंसमेंट होती है, तो उसके बाद प्राइम मिनिस्टर के पास वो अथॉरिटीज़ नहीं रहती। इवन पोस्टिंग, प्रमोशंस की सारी पोस्टिंग्स वगैरह की, एडजस्टमेंट्स की, वो सारी इलेक्शन कमीशन के पास होती हैं। प्राइम मिनिस्टर मुल्की मामलात को आगे चलाता रहता है, फॉरेन मिनिस्ट्री के हों, डिफेंस के हों, इंटीरियर के हों, और बहुत सी चीज़ें होती हैं। और इसके बाद यानी ज़रूरत महसूस नहीं होती। अभी कई लोग ये कहते हैं कि, और हमारे आइन में भी शायद यही लिखा हुआ है कि केयर टेकर महदूद मुद्दत के लिए है, वो अनइलेक्टेड हैं, इसलिए उनके पास ज़्यादा अख्तियारात नहीं होने चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि ये भी डैमेजिंग है। आइडियली तो केयर टेकर होना ही नहीं चाहिए। हमें ट्रस्ट करना चाहिए अपने इंस्टीट्यूशंस पे, और हमारा अदलिया का निज़ाम इस्लाहात के साथ इतना इफ़ेक्टिव हो कि आप एहतसाब कर सकें जो लोग डंडी मारे इलेक्शन के अंदर या उसकी ट्रांसपेरेंसी को ख़राब करें, और इलेक्शन कमीशन इतना मुअस्सर हो कि वो अपना काम खुद करे, और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो वो फौरी तौर पे अदलिया से उन लोगों को अपने आप भी, अपनी भी अथॉरिटी हो और अदलिया के पास भी केसेस जाएं, और उन लोगों को इलेक्शन की कैंपेन से निकाल दिए जाए जो लोग धांधली करते हैं। तो ये तो एक आइडियल सिस्टम है। उसके लिए आपको आइन में तरमीम करनी पड़ती है, तो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम ये करनी चाहिए। क्योंकि हमने मुल्क में देखा है कि जो अबूरी हुकूमतें बनती रही हैं, केयर टेकर गवर्नमेंट्स, उनके होते हुए भी कभी ये नहीं कहा गया कि ये बड़ा ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हुआ है। आप देखें कि 2000 गालबन 1990 में गुलाम मुस्तफ़ा जतोई साहब केयर टेकर थे। इसके बाद बलक शेर मज़ारी साहब थे। फिर मुइन कुरैशी साहब 1993 में केयर टेकर बने 3 महीनों के लिए, और मैं उस वक़्त उनका मिलिट्री सेक्रेटरी था। इनफैक्ट मैं बिफ़ोर दैट मिलिट्री सेक्रेटरी था। तो उन्होंने कहा कि आप यानी उन्होंने मुझे सिलेक्ट किया एज ए मिलिट्री सेक्रेटरी, और मैं उनके साथ वो चलता रहा। तो मैं देख रहा था कि उनको बिल्कुल ऑब्वियसली किसी एक पार्टी की साइड नहीं लेनी ये वो। लेकिन उसके बाद आप देखें कि आपके पास मुइन कुरैशी साहब, महराज खालिद साहब आए, वो भी एक पॉलिटिशियन थे। बलक शेर मज़ारी साहब पॉलिटिशियन थे। गुलाम मुस्तफ़ा जतोई साहब पॉलिटिशियन थे। सिर्फ ये टेक्नोक्रेट से मुइन कुरैशी साहब, और मोहम्मद मियाँ सोमरो भी एक पॉलिटिशियन थे अपने तौर पे। मीर हज़ार खान बजरानी वगैरह भी थे, और जस्टिस नासिरुल मुल्क एक जस्टिस थे जिनको लगाया गया। नो, मेरे ख्याल में एक जस्टिस के बस की बात नहीं है कि 3 महीने में मुल्क को चलाया जाए और इलेक्शन कमीशन पे भी नज़र रखी जाए और बाकी भी काम किया जाए। तो इसलिए मैं तो ये समझता हूँ कि केयर टेकर का सेटअप होने ही नहीं चाहिए, बल्कि जो हुकूमत है उसके पास ये अथॉरिटी हो और वो
اپنے اور الیکشن کمیشن کے پاس پورے اختیارات ہوں، اور الیکشن کمیشن کو بھی اتنے اختیارات دے جتنی اس کی بساط میں ہے۔ ہم نے ان کو لوکل باڈیز تک پھیلا دیا ہے۔ لوکل باڈیز کا بھی پروونشل گورنمنٹس کے جو اپنے الیکشن کمیشن کا سیٹ اپ ہو وہ کرے، اور وہ بھی اتنے مؤثر ہوں کہ کوئی بھی اس میں دھاندلی وغیرہ نہ کر سکے۔ تو اس لیے دوسری بات میں یہ کہتا ہوں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اختیارات کی بات ہے۔ ابھی یہ کہہ رہے تھے، دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ ایک بندے کو ملک کا چیف ایگزیکٹو ایکٹنگ ہی بنا دیتے ہیں تو اس کے پاس ساری پاورز تو ہونی چاہیے ملک کو چلانے کے لیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قوموں کی تاریخ میں سال مہینے تو بڑی بات ہے، دن اور گھنٹے اور ٹائم از آف امینس امپارٹنس کہ آپ نے ڈیسیژنز لینے ہوتے ہیں۔ کئی دفعہ دیکھیں ملکی حالات میں آپ کے اوپر ملک کا کوئی اٹیک آ سکتا ہے، کوئی ایمرجنسی ڈکلیئر ہو سکتی ہے، آپ نے بہت سے فورس ٹال کرنی ہے، بہت سی آج کل ہائیبرڈ وار کا بہت سا ایشو ہے، آپ کے اندر ٹیررزم کی بہت سی باتیں ہیں۔ تو اس لیے میرے تو خیال میں ان کے پاس ایک فری ہینڈ ہونا چاہیے۔ یس وہ میجر پالیسی ڈیسیژنز تو نہیں کر سکتے، لیکن جو سچویشن ڈیولپ ہو اس کو دیکھنا، اور وہ ڈیولپ ہو کے اوپر آپ صرف ری ایکٹیو اسٹریٹجی کام نہیں کرتی، آپ کو پرو ایکٹیو ہونا پڑتا ہے۔ تو اس لیے اگر پہلی تو ہو ہی نہ کیئر ٹیکر، اگر ہو تو پھر اس کے پاس اتنی اتھارٹی، جو ابھی میرے خیال ہے گورنمنٹ اور پارلیمنٹ نے یہ کہا ہے کہ یہ کر سکتے ہیں جو پہلے نہیں کر سکتے تھے۔ آئی تھنک دیٹ از اے ویری فیئر تھنگ ٹو ڈو، چونکہ جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہے وہ بھی رسپانسیبل ہے، اکاؤنٹیبل ہے، اور وہ اپنی غیر جانبداری کو کسی طریقے سے بھی کھو دے گا تو وہ پھر الیکشنز کو بھی متنازع بنا دے گا۔ تو اس لیے میرے خیال کے اندر اس کے اوپر بہت ڈیبیٹ نہیں ہونی چاہیے۔ چن کے اگر آپ نے لگانا ہی ہے بندہ، چونکہ ابھی آپ کا آئین یہی کہتا ہے، تو ایک ایسا غیر جانبدار بندہ لگائیں جو کہ آئے اور وہ حلف لیتا ہے کہ میں ایسا، دیکھیں آپ کا پریزیڈنٹ ایک سیاسی جماعت کا ہوتا ہے، وہ جب پریزیڈنٹ بنتا ہے تو وہ حلف لے لیتا ہے کہ میں غیر ریاستی عہدہ ہے۔ اسی طرح جب آپ کا گورنر بنتا ہے تو وہ پارٹی سے ختم کر کے، پارٹی سے ریزائن کر کے، تو اس کے اندر اس کو جانا چاہیے اور وہ اس کو اس کے مطابق چلانا چاہیے۔ اسی طرح جو بھی پرائم منسٹر ہو، خواہ وہ پولیٹیکل پارٹی کسی کا ہو، اگر وہ سوٹیبل کینڈیڈیٹ ہے تو وہ آ کے اوتھ لے گا کہ بھئی میں اس ٹائم کے اندر جو ہوں، میں کسی پارٹی میں نہیں ہوں، میں کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہوں، اور میرا جو حدود و قیود ہے وہ آئین کے اندر دی ہوئی ہیں، اور اس کے مطابق میں اس کو آگے چلاؤں گا۔ اور اسی طرح کیئر ٹیکر کی جو کیبنٹ ہے ان کے اندر بھی چن کے آپ ہر طبقہ فکر کے لوگوں میں سے جو موزوں ترین ہیں، جو اس شارٹ پیریڈ کے اندر ملک کو جیم نہیں کرنا چاہتے، ملک چلتا رہے آگے، ہر روز امپارٹنٹ ہے، ہر روز سچویشن بدلتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ یو ول ہیو ٹو رن ایز فاسٹ ایز یو کین ٹو ایون اسٹے ویئر یو آر، بیکاز دنیا تیزی سے دوڑ رہی ہے، تو آپ نے ساتھ ساتھ چلنا ہے۔ تو آپ کی آئیز اینڈ ایئرز اوپن ہو، آپ ایک خاص قسم کے ٹیکنوکریٹ کو ایسے بٹھا دیں جو ویژنری بھی نہ ہو، نہ گورننس کا ایکسپیرینس ہو، جیسے ہم نے کئی دفعہ جسٹسز بٹھا دیے یا کوئی اور بٹھا دیا، تو وہ تو پھر ان کو کوئی پتہ نہیں ہوتا ہے۔ ملک کو آگے لے کے جانا ہے، ملک کو متحرک رہنا ہے، اور کنٹینیوٹی آف پالیسی از دی کی ورڈ۔ کسی لحاظ سے بھی ملکوں کی ترقی جو ہوئی ہے، آپ دیکھیں ملیشیا میں یا آپ ساؤتھ کوریا میں، وہاں 20-20 سال تک حکومتیں ایک ہی چلتی رہی ہیں۔ تو ہمارے جو کیئر ٹیکر بھی آئے وہ درمیان میں ایک بلاک نہ بن جائے، وہ اس پالیسیز کو آگے چلاتا رہے، اور آگے جب وہ دوسری حکومت آئے تو وہ بھی یہ میک شور کرے کہ ہر وہ پالیسی جو پچھلی گورنمنٹ نے لاگو کی ہے اس کو ہم تو اپنے ایمان کا ایسا سمجھتے ہیں کہ اس کو ہٹانا ضروری ہے، خواہ وہ جتنی بھی مفید ہو، اور نئی ہم نے اپنی بنانی اور نئی تختی لگانی ہے۔ یہ ایسے قوم میں آگے نہیں چلتی۔ تو ہمارے جو اچھے پوائنٹس ہیں پچھلی حکومتوں کے، ان کو آگے لے کے چلنا چاہیے، ان کی تعریف بھی کرنی چاہیے، اور اس کے علاوہ نئے انیشیٹو لینے چاہیے تاکہ آگے۔ دیٹ از وائی وہ کہتے ہیں کہ آپ کا میثاق جمہوریت ہو، آپ کا میثاق معیشت ہو، آپ کا میثاق ایجوکیشن ہو، میثاق ہیلتھ ہو، سرٹن پیرامیٹرز جن کے اوپر آپ ڈیسائیڈ کر لیں اور ان کے اوپر آپ چلیں۔
تو میں نے کہا آج اپنے اس ویو پوائنٹ کو میں آگے بڑھاؤں. تھینک یو ویری مچ.